बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज हमारे साथ मेहमान हैं सियासी व समाजी शख्सियत साबिक सदर कश्मीर फ्रीडम मूवमेंट खालिद परवेज़। इन्होंने शऊर और आगाही प्रोग्राम का इन्होंने भिंबर में आगाज़ किया है। नाजरीन, इनसे जानेंगे कि इस प्रोग्राम के पीछे इनके क्या मकासद हैं। मैं इसी हवाले से भट्ट साहब से पहला सवाल करूँगा कि शऊर और आगाही मुहिम, भट्ट साहब आपने इसका आगाज़ करने जा रहे हैं, आपको इसकी ज़रूरत क्यों कर महसूस हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वही हालात हैं फ़कीरों के, दिन फिरे हैं फ़क्त वज़ीरों के। इस देश का हर बिलावल है मकरूज़, पाँव नंगे हैं बेनज़ीरों के। क्या बात। मैं ये समझता हूँ कि शऊर व आगाही का आगाज़ मैंने क्यों किया। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि तवील अरसे से मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि आए रोज़ सिर्फ आवाम के से ही सब कुछ छीना जा रहा है, जबकि आवाम को डिलीवर कुछ नहीं किया जा रहा। मसलन हम छोटी सतह से लेते हैं, म्यूनसिपल कमेटी भिंबर को देखें, वो दे क्या रहे हैं, ले क्या रहे हैं। इसी तरह हाल ही में ज़िला कौंसल ने जो दरामदी और बरामदी टैक्स लगाया है, बज़ाहिर ये बहुत छोटे एक्ट हैं, लेकिन इसके नताइज दो रस मरतब होते हैं। इस टैक्स को ख़त्म करने के लिए एक तवील जदोजहद की गई और उसके बाद कई सालों के बाद ये ख़त्म किया गया। अब दोबारा सिर्फ आज़ाद कश्मीर की हद तक इसको नाफिज करके एक नई जंग छेड़ दी गई है अवाम, ताजर और ज़िला कौंसल के दरमियान। तो इस सिलसिला में इस एक्ट को भी देखते हुए जब आगे बढ़ते हैं तो हमारा शहर, जिसके अंदर बज़ाहिर तामीर व तरक्की हम देख रहे हैं, सड़कें बन रही हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन देखना यह है कि क्या हमारे हकूक़ जो हैं वो हमें मिल रहे हैं। थाने के अंदर क्या कोई सिंगल आदमी जाके अपने मामलात को हल करा सकता है? डीसी के पास कोई आदमी जा सकता है? या दीगर जितने भी इदारे हैं, जितने भी हेड्स उनके बैठे हुए हैं, क्या वो आवाम को डिलीवर कर रहे हैं? जब ये सब चीज़ें हम देखते हैं कि हर तरफ जो हुक्मरान तबका है उसने इस पूरे सिस्टम को अगवा किया हुआ है और इन तमाम वसाइल के ऊपर वो काबज़ हो चुके हैं। कोई एक छोटा सा कदम भी कोई मुलाजम उठाने की पोजीशन में नहीं है। अगर वो कोई स्टेप उठाता भी है तो फौरी तौर पर उस हल्के का एमएलए, जो कि उस हल्के का वज़ीर आज़म है, अगर आप गौर करें आज के दौर में एमएलए एक हल्के का एमएलए है, जबकि एक पूरी कैबिनेट है, वज़रा हैं, वज़ीर आज़म हैं, लेकिन किसी भी दीगर वज़ीर को इतनी जुर्रत नहीं है कि वो अपनी वजारत के हवाला से किसी भी हल्के में जाके कोई बात कर सके। ता वक्त है कि उस हल्के का एमएलए जो है उसकी मर्ज़ी और रज़ा के बगैर वो वहाँ आ सके। ट्रांसफ़र, तबादले, तकर्रियाँ, तनज़लियाँ, ये सब एक मखसूस ग्रोह जो भी वक्त आकम होता है उसके मतहत चले जाते हैं। आज हम जब नज़र दुराते हैं तो हमें कहीं पर भी आवाम को वो सहूलियात मुयस्सर नज़र नहीं आती जो कि हमारा कौमी हक़ है। इसलिए मैंने ये महसूस किया है कि आज के पढ़े लिखे तबके के लिए बिलखसूस शऊर व आगाही मुहिम का आगाज़ किया जाए और उन्हें बताया जाए कि आपके क्या क्या हकूक़ हैं और आपने ये हकूक़ किस तरह हासिल करने हैं। ठीक है भट्ट साहब, आप इस प्रोग्राम को लॉन्च करने के लिए क्या तरीक़ाकार इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, या आपके क्या इक़दामात होंगे इस सिलसिला में? इस सिलसिला में सबसे पहली जो मुहिम जोई मैं कर रहा हूँ वो होगी पम्फलेट की सूरत में तहरीरी तौर पर लोगों को जो है आप शऊर देना चाह रहे हैं। ठीक है, ताकि उनको उनके हकूक़ के हवाला से इल्म हो सके। ठीक है, कि ये जो वसाइल हैं ये उनके हैं। ठीक है, ये जो कुछ भी निज़ाम है ये उनकी वजह से कायम है। अगर अवाम ना हो, हुक्मरान मर भी जाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन
عوام کے بغیر حاکم کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ عوام کو جس دن پتہ چل گیا کہ ان کے بغیر ان کے اوپر جو مسلط لوگ ہیں یا جنہیں وہ مسلط کیے بغیر بلکہ وہ انہیں چنتے ہیں, انتخاب کرتے ہیں, سلیکٹ کرتے ہیں, وہ لوگ ان کے بارے میں ان کو جب پتہ چل جائے گا کہ ان کے بغیر ان کی کوئی حیثیت نہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں وہ دن ہماری کامیابی کا پہلا سٹیپ ہوگا. ٹھیک. بٹ صاحب آپ بمبر کی عوام ویسے ماشاءاللہ کافی اچھی عوام ہے ہماری بمبر کی, لیکن آپ کیا ان سے توقع وابستہ کیے ہوئے ہیں؟ میں کیونکہ اس حوالہ سے یہ محسوس کرتا ہوں کہ سب سے پہلے میں بمبر شہر کے اندر تاجر برادری, اس کے بعد سول سوسائٹی, اس کے بعد ڈور ٹو ڈور لوگوں سے رابطہ کرنے کی مہم کریں گے, اس کے بعد ہم شہر سے باہر جتنے بھی ہماری مارکیٹس ہیں, جتنے بھی تاجر ہیں, جتنے بھی سمجھدار لوگ ہیں, ان سے بھی رابطہ کریں گے, اور ایک باقاعدہ 1 اگست سے عوامی رابطہ مہم کا آغاز کریں گے. اس آغاز کے اندر پہلا سٹیپ جو ہمارا ہوگا وہ یہ ہوگا ان کو اس بات کا شعور دینا کہ تمہاری حیثیت کیا ہے اور تمہارے بغیر یہ نظام نہیں چل سکتا. اس نظام نے اسی وقت چلنا ہے جب تم چاہو گے. آج اگر آپ سوئے رہے, اس کے خلاف آپ نہ اٹھے, تو آپ کا حقوق جو ہیں وہ مخصوص لوگ اسی طرح اپنے قبضے میں رکھ کر اس موجودہ سسٹم کے اندر جتنے بھی سرکاری ملازمین ہیں ان کے تحت وہ چلاتے رہیں گے. اور سرکاری ملازمین کیونکہ اپنی اصل جو حیثیت ہے ان کی وہ بھی کھو بیٹھیں گے, جس وجہ سے یہ سارا نظام جو ہے یہ خرابی کی طرف جا رہا ہے. بٹ صاحب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کتنے پورے اعتماد ہیں, یا آپ نے جو اپنے ذہن میں ایک گول رکھا ہوا ہے کہ میں نے یہ نقطہ جو ہے یہ اس کو اچیو کرنا ہے, اس کی مدت کیا ہے آپ کے ذہن میں, کہ کب تک آپ اس ایٹماسفیئر کو لے کر, بمبر کے ماحول کو لے کر آپ کب تک وہ گول اچیو کر لیں گے؟ دیکھیں جی, میں تو آپ کے سامنے اپنے قائد کا ایک شعر ہے جو اکثر وہ کہا کرتے تھے, مقبول بات شہید رحمۃ اللہ علیہ, کاش یہ مصرع در و دیوار ہو جائے, جس کو جینے کی ہو تمنا وہ مرنے کو تیار ہو جائے. کیا بات. اور آگے میں یہ کہوں گا, میں تو اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل, لوگ ملتے گئے کارواں بنتا رہا, اور انشاءاللہ تعالی بفضل خدا مجھے مکمل امید ہے کہ آج کا نوجوان طبقہ بالخصوص پڑھا لکھا باشعور لوگ جو ہیں ان تک جب میرا پیغام پہنچے گا یا میں ان تک رسائی حاصل کر لوں گا تو پھر تو کامیاب ہو جاؤں گا. اگر میں نے یہ صرف شعور و گاہی مہم کا آغاز کرنے کے بعد گھر میں جا کے لمبی تان کے سو گیا تو ظاہر ہے لوگ تو نہیں نکلیں گے. مجھے اس کے لیے ایک مسلسل جدوجہد کرنی پڑے گی اور ڈور ٹو ڈور مجھے لوگوں سے ملنا پڑے گا. اور انشاءاللہ تعالی میری پوری کوشش ہوگی کہ میں ڈور ٹو ڈور لوگوں سے ملوں اور لوگوں کو کنونس کروں کہ آؤ اس نظام سے آزادی حاصل کرو, جس نظام کے اوپر چند لوگوں نے قبضہ کیا ہے, اور وہ قابض جو ہیں وہ کمزور ہیں, وہ طاقتور نہیں ہیں, لیکن ان کو عوام کی حاصل ہے. لیکن جب تک آپ ان کو طاقت دے کے رکھیں گے وہ آپ کے حقوق غصب کیے رکھیں گے. ٹھیک ہے بٹ صاحب, آپ ایک بڑا نیک عمل کرنے جا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں کامیاب کرے. انشاءاللہ اللہ آپ کو کامیاب کر لیتا ہے. پھر آپ کا دین جو نیکسٹ آپ کا وہ لائے عمل ہے وہ کیا ہوگا؟ اس عمل کو آگے کیسے آپ کے ذہن میں اگلا سٹیپ کیا ہوگا اس سے؟ دیکھیں جی, ایک بات تو طے ہے, جب ایک فرد آگے بڑھتا ہے تو پھر وہ افراد کی صورت اختیار کرتا ہے. ٹھیک ہے. جب وہ افراد کی صورت اختیار کرتا ہے تو پھر وہ ایک قوم کی صورت اختیار کرتا ہے. ٹھیک ہے. جب کوئی قوم بن جاتی ہے تو اس میں سے خود بخود لوگ نکل کے سامنے آ جاتے ہیں. میری کوشش ہوگی کہ جو بھی لوگ اس کاز کے اندر بہترین رول کردار ادا کرنے کے لیے سامنے آئیں, یہ بیڑا ان کے حوالے کیا جائے اور ان کی قیادت میں اس ساری کامیابی کے سفر کو جاری رکھا جائے تاکہ لوگوں کو ان کے حقوق ان کی دہلیز پر مل سکیں. میرٹ, رول آف لا اینڈ جسٹس, یہ بنیاد ہے ہمارے اس پورے سسٹم کی, پوری اس مہم کی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ بٹ صاحب آپ کا. جی ناظرین آج آپ نے بٹ صاحب کی باتیں سنی. ہمیں بھی اپنے حقوق کے لیے باہر نکلنا چاہیے, ایفرٹ کرنی چاہیے.
خصوصاً ان حقوق کے لیے جنہیں ہم ڈیزرو کرتے ہیں۔ ناظرین، اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنے میزبان ہارون رشید کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔